میں جو دعا کریے سے ہوں گے ہمارے چینل پہ نئے مہمان آتے ہیں، پہلے گھنٹے کے نشان پہ کلک کرو، ہماری ہر آنے والی ویڈیو اب تک بآسانی پہنچ سکے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں بہت خوبصورت اور اعلیٰ قسم کے بیل اور گائے موجود ہیں۔ آپ جیسا بھی گئے ہیں اور بیل لینا چاہتے ہیں، آپ کو کیسے گئے ہیں اور بیل مل جائے گا، بہت خوبصورت اور اعلیٰ کوالٹی کے جانور موجود ہیں۔